عظیم دینی دانشگاہ جامعۃ المؤمنات مغل پورہ حیدرآباد کے زیر اہتمام 29واں سالانہ ایک روزہ عظیم الشان فقید المثال اجتماع و جلسے تقسیم اسناد و عطاء خلعت 29 اگست، بالاتفاق حسن اتفاق ہے کہ 29واں جلسہ بھی ہے اور 29 تاریخ کے دن یہ جلسہ الحمدللہ منعقد کیا جا رہا ہے. 29 اگست بروز اتوار صبح 10 بجے اردو مسکن خلوت مبارک پر عظیم الشان یہ منعقد کیا جا رہا ہے. الحمدللہ اس میں ہندوستان کے مختلف ریاستوں سے طلبہ و طالبات کے اولیاء و سرپرست حضرات شرکت کر رہے ہیں، اور اس میں بالخصوص مہمان خصوصی کی حیثیت سے ہمارے ریاست کے ہر دل عزیز محبوب ملت عالی جناب الحاج محمد محمود علی صاحب، جو ہمارے ریاست تلنگانہ کے وزیر داخلہ ہے، اور ان کے علاوہ جو ایرانی کونسلیٹ ہمارے حیدرآباد کے متعین ہے وہ بھی تشریف لائیں گے، اور اس کے علاوہ ہمارے ریاست کے ممتاز قائدین اور علماء کرام مشائخ عظام شرکت فرمائیں گے اور بصیرت افروز اختصار کے ساتھ خطابات فرمائیں گے. اور اس اجتماع میں خاص طور پر بہت سارے خواتین کے متعلق ایسے اہم عنوانات رکھے گئے ہیں، جس میں بہت سارے ایسے عنوانات ہیں جو حالات حاضرہ کے اعتبار سے بہت اہم ہے. میں ایک مرتبہ پھر گزارش کرتا ہوں کہ اس میں شرکت خود کریں، اور اپنے ماتحتین جو بھی ہوتے ہیں اہل خانہ ان کو بھی شرکت کی دعوت دیجیے اور انہیں روانہ کیجیے، کیونکہ جامعۃ المؤمنات کا جو مقصد ہے وہ ہمیشہ اللہ کی ذات پر توکل ہے. اسی غرض سے فرزند جامع نظامیہ مولانا ڈاکٹر حافظ مفتی مستان علی قادری صاحب نے اللہ کی ذات پر اور آپ کی دعاؤں سے اس جامعہ کو قائم کیا ہے. پہلی مرتبہ 4 طالبات پر اس جامعہ کا آغاز ہوا ہے. الحمدللہ اس وقت جامعہ میں 2500 طالبات علم دین کے زیور سے آراستہ ہو رہے ہیں، علوم دینیہ بھی حاصل کر رہے ہیں اور اصلی علوم بھی حاصل کر رہے ہیں اور فنی تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں. تو بہرحال انہوں نے اس ادارے کو قائم کیا ہے. جس طرح باضابطہ یہاں پر تعلیم دی جاتی ہیں، تو اسی طرح اجتماعات کے ذریعے بھی دین کو عام کیا جاتا ہے، بالخصوص خواتین میں. تو مولانا نے بہت، کیونکہ حالات حاضرہ، کیونکہ آپ سبھی حضرات سمجھتے ہیں کہ 2 سال سے ایسے حالات ہو رہے ہیں، اس کے باوجود بھی مولانا نے پیچھے نہیں ہٹا ہے اللہ کی ذات پر اور آپ کی دعاؤں سے اور آپ کے حسن تعاون سے اس جامعہ کے تعلیمی مشن کو طالبات تک علم دین پہنچانے کے لیے آن لائن کلاسز کے ذریعے یہاں اہتمام کیا ہے. الحمدللہ طالبات بھرپور استفادہ حاصل کرتے ہوئے تعلیم بھی حاصل کیا ہے، اور اس کے بعد امتحانات دیا ہے، اور امتحانات دینے کے بعد کامیاب طلبہ و طالبات کو 29 اگست کے دن تمام مہمانان خصوصی کے ہاتھوں انہیں یعنی سند دی جائے گی، اور علماء کرام شائقین اسلام کے دست مبارک سے جو طلبہ ہے، جو بچے ہیں، کیونکہ جامعہ میں جس طرح لڑکیوں کو تعلیم دی جاتی ہیں تو اسی طرح لڑکوں کو بھی تعلیم دی جاتی ہے. لڑکوں کے لیے کلیۃ البنین جامعۃ المؤمنات جو یعنی قائم کیا گیا ہے، اس کو بھی قائم کرنے والے مولانا مفتی مستان علی قادری صاحب ہی ہیں. الحمدللہ وہاں پر بھی 300 طلبہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، تقریباً 80 طلبہ جو قیام و طعام کے ساتھ قیام پذیر ہے. تو وہ جو فارغین ہیں وہاں سے جو فراغت حاصل کرتے ہیں، انہیں بھی اس جلسے میں ان کی دستار بندی مہمانان خصوص کے ہاتھوں سے عطا کی جائیں گی. پھر ایک مرتبہ آپ حضرات سے اور خواتین سے جوخ در جوخ شرکت کی خواہش کی جاتی ہیں.